ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم. یقینا وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے وہ روکتے رہے اور یا رکے رہے, یہ دونوں جیسے میں نے عرض کیا کہ صدہ یا صدو جو ہے یہ فعل لازم بھی ہے فعل متعدی بھی ہے. ثم ماتوا وهم كفار, اور وہ مر گئے اسی حال میں کہ وہ کافر تھے. فلن یغفر اللہ لہم, تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشے گا.